मजीद कहती हूँ और हमें अल्लामा मोहसिन अली जवादी साहब भी ज्वाइन कर चुके हैं। अल्लामा मोहसिन अली जवादी साहब, आपका भी शुक्रिया कि आप यहाँ खुशामदीद कहती हूँ। आपको भी गुफ्तगू का सिलसिला जारी है और जैसे कि मैं यौम मजदूर के हवाले से कह के गई थी, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस तरह से इरशाद फरमाया कि जी मजदूर का पसीना खुश्क होने से पहले उसकी उजरत उसको दे देनी चाहिए, वरना इसकी सबसे बड़ी पकड़ है वहाँ जाके। मैं मुफ्ती मोहम्मद ज़ैद तबरेज़ी साहब आपकी तरफ पहले आऊँगी, इस पर थोड़ी सी रोशनी डाल लें आज के दिन के बाद से, फिर हम दाऊद अलैहिस्सलाम के मौजू की तरफ अपना चलेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यिबन वला तत्तबिउ खुतुवाति शैतान या अय्युहर्रुसुलु कुलू मिनत तय्यिबाति वअमलू सालिहा। सबसे पहले सलाम हो उन लोगों पर जो अपने लिए और अपनी औलाद के लिए हलाल रिज़्क़ कमाकर अपना पेट भी भरते हैं और अपनी औलाद को भी पालते हैं। याद रखिए कि आज के दिन जो यौम मज़दूर के हवाले से मनाया जाता है, और हम सब लोग जो हैं बुनियादी तौर पर मज़दूर हैं। हम सब लोग, कोई अमीर हो या गरीब हो, किसी न किसी का मज़दूर तो है, और उसके मातहत अगर कोई लोग हैं तो वो किसी के मातहत होगा। और इस तरीके के साथ ये मामला चलते चलते नतीजा यहाँ तक पहुँचता है कि हर बंदा काम करता है, किसी के पास मेहनत करता है तो वो अपना अजर हासिल करता है। और जहाँ तक बात है मज़दूरों की, मज़दूरों से मेरे आका ने बहुत मोहब्बत फरमाई। मेरे आका जब गुरबा के पास जाते थे, उनको देखते थे कि वो बड़ी मेहनत और मुशक्क़त बर्दाश्त करके काम कर रहे होते थे, तो हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम उनको अपने सीने से लगाकर अपनी उम्मत को ये दर्द देते थे कि देखो यहाँ पर अमीर और गरीब की बात नहीं है, मजदूर और अमीर की बात नहीं है, बल्कि फरमाया कि जो भी कलमा पढ़ने वाला होगा मुस्तफ़ा की नज़र में सब बराबर हैं। ठीक है, किसी अमीर को गरीब पर, काले को गोरे पर, गोरे को काले पर कोई फ़ौक़ियत नहीं है। और ये जो काम है हम नाम लेते हैं मजदूरी, और ये काम करना, मेहनत करना, ये अंबिया की भी सुन्नत है, औलिया की भी सुन्नत है, सूफिया की भी सुन्नत है और उलमा की भी सुन्नत है। हाँ, दर्जात अलग अलग हैं, कोई किसी के पास काम करते, कोई किसी के पास। तो इसमें यह है कि हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जिनकी वालिदा मोहतरमा मजूसियाँ हैं, ये मेरे आका के जब जुल्फ़ों के असीर हो गए तो हुजूर से मिलने की खातिर जो है उनको तड़प हो गई, प्यास लग गई, और वो उनकी ज़िंदगी का मकसद जो है ना एक यही बन गया है कि मैंने दर मुस्तफ़ा पे जाना है। तो घर वालों को पता चला कि ये कौन है, तो बहरहाल वो शहजादे थे, उनके पास बड़ी दौलत थी, बड़ा माल था। तो वालदा ने, वालिद ने, सब ने उनको घर से निकाल दिया, कहा कि अगर तुम मुस्तफ़ा की बातें करोगे तो ये ज़मीन, ये जायदादें हम तुमसे ले लेंगे। तो उन्होंने जवाब दिया कि मुझे सब कुछ मंजूर है, लेकिन मैं दर मुस्तफ़ा को नहीं छोड़ूंगा। तो वो उनको छोड़कर जब रवाना हुए हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से मिलने के लिए, एक काफिले में, एक काफिले वाले जा रहे थे कि यार मदीने जा रहे हो तो मुझे भी साथ ले चलो। तो बहरहाल कहने का मकसद ये है कि वो एक यहूदी के पास गए और यहूदी ने उसको अपने पास रख लिया। तो आपने ये फरमाया कि मुझे अपना मजदूर बना लो, मुझे अपने पास काम पे रख लो, लेकिन सुनो एक काम जरूर करना, मुझे मेरे यार मुस्तफ़ा के शहर में उनके दरो दीवार तक जरूर पहुंचा देना। तो वो एक बाग के अंदर जो है ना, बाग की गोटी करते थे, काम किया करते थे। तो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब पता चला कि मेरा आशिक, मेरा मोहब्बत करने वाला वहाँ फलां जगह पे तड़पता है, तो मेरे आगे खुद तशरीफ लाया, हुजूर ने उनको सीने से लगाया। और जहाँ तक बात यह है कि मजदूर को उसकी उजरत पसीना सूखने से पहले देनी चाहिए, खुश्क होने से पहले, यही बात मेरे आका की थी। मेरे आका ने अपने हर खुतबे में यह फरमाया कि अपने मातहतों पर, अपने गुलामों पर, मजदूरों पर शफकत करो, रहम करो, क्योंकि तुम इन पर रहम करोगे तो आसमान वाला तुम पर रहम करेगा। और हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमेशा, और आपका खुतबा है, खुतबतुल विदा देख लीजिए, हुज्जतुल विदा के मौके पर जब हुजूर ने तमाम सहाबा को बुलाया और उनसे आपने खिताब फरमाया, तो उनके अंदर एक बात ये भी थी कि जो मजदूर लोग हैं ये अल्लाह तबारक व तआला के बड़े करीबी लोग हुआ करते हैं, ये हलाल कमाते हैं, ये मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं, खून पसीना एक करके कमाते हैं। और इसी चीज़ का दर्स कुरान ने हमें दिया है कि तुम जो है लोगों हलाल करके कमाओ और हलाल करके खाओ। और बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं कि रिज़्क़ तो हलाल होता है लेकिन हमारा तरीकाकार गलत होता है। तो जो आज मजदूरों के हवाले से दिन मनाया जा रहा है, उन मजदूरों को चाहिए कि जिनके मातहत काम करते हैं इखलास के साथ, दिल लगी के साथ, उसमें जो है ना किसी किस्म की रियाकारी या उस काम में काम चोरी ना करें। ऐसा नहीं हो कि आप पूरे दिन की मजदूरी ले रहे हैं, बखीली नहीं करनी और उस काम के अंदर कंजूसी भी नहीं करनी, क्योंकि आपको 8 से लेकर 5 तक जब रखा गया तो इसका मतलब ये होता है कि इस दौरानिए में आपने वक्त के पैसे लेने और काम करना है। और अगर ऐसा हो रहा है कि आपकी दिहाड़ी, तनख्वाहें, मजदूरी चल रही है और काम पे ही नहीं जा रहे, आप घर पे बैठे हुए महीने के पैसे मिल रहे हैं, तो ये फिर हो जाएगा हराम। और जब हराम खाओगे तो फिर आप दीन और दुनिया के अंदर बर्बाद हो जाओगे। मजदूरों के लिए यही मैसेज है, अमीरों के लिए भी यही मैसेज है। अल्लाह अकबर, बहुत खूबसूरत बात। अल्लामा मोहसिन अली जवादी साहब आपकी तरफ आती हूँ। अल्लामा साहब क्या कहेंगे, रोशनी डालें इस एतबार से आज के दिन के हवाले से। जी बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हदीस नबवी है कि अल कासिब हबीबुल्लाह, के हाथ से रोज़ी कमाने वाला जो है वो अल्लाह का दोस्त है।
بہت اچھا ہے کہ یوم مزدور منایا جاتا ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ جن کے نام کا دن منایا جاتا ہے ان کو سکون نہیں ہوتا، نہ تو انہیں چھٹی ہوتی ہے، نہ انہیں کوئی ریلیکس دیا جاتا ہے، نہ انہیں کوئی بینیفٹ دیا جاتا ہے۔ اچھا ہے کہ مزدور ڈے منائیں، لیکن مزدوروں کا خیال بھی رکھیں۔ اس حوالے سے مزدور کی مزدوری ایک انتہائی مشہور حدیث ہے کہ اس کا پسینہ خشک ہونے سے پہلے دے دی جائے، جی اور مزدوروں کے لیے بھی یہاں ایک نصیحت کا جملہ یہ ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ہم ہمیشہ مزدوری کرتے ہیں، ہمارے ہاں برکت نہیں ہوتی، تو جب آپ اس مزدوری میں ایمانداری نہیں دکھائیں گے، چونکہ جس مزدوری پہ آپ کو لگایا گیا ہے اس میں اگر آپ نے ذرہ بھر بھی خیانت کی ہے تو آپ کا رزق حلال نہیں رہتا بلکہ رزق حرام ہو جاتا ہے۔ اس حوالے سے اچھا ہے کہ مزدور کو یہاں پہ دیکھا جائے، مزدور کا خیال رکھا جائے، مزدور کو بھی چاہیے کہ مالک کی پاسداری کریں۔ اور جہاں مولانا نے ایک واقعہ کوڈ کیا ہے حضرت سلمان فارسی کا، جی جی تھوڑا سا میں اس کو ایڈ کرنا چاہتا ہوں جی کہ کریے۔ حضرت سلمان فارسی جو ہے جب فارس سے چلے ہیں، اصل نام روزباہ تھا، عالم خواب میں رسول اللہ سے ملاقات کی، عاشق ہو گئے، رسول اللہ کے دیوانے ہو گئے۔ 6 مختلف راہبوں سے سفر کرتے کرتے جب مدینے پہنچے ہیں تو ایک یہودی، جو ہمیں مکتب تشیع سے ہمیں روایات ملتی ہیں کہ ایک یہودی عورت کے پاس جا کے حضرت سلمان فارسی وہاں جا کے وہ مزدور بنتے ہیں، اور اس نے شرط لگائی کہ میں نے آپ کو خرید لیا ہے اور اس وقت آزاد کروں گی کہ جب مجھے 500 کھجور تناور اور پھلاور تیار کر کے دو گے تو پھر میں آپ کو آزاد کروں گی۔ ایک دفعہ رسول خدا اور چند صحابہ جو ہیں، مولا علی بھی ساتھ تھے، صحابہ بھی ساتھ تھے، تو اسی باغ سے گزرے اور جیسے ہی نگاہ پڑی حضرت سلمان فارسی کی تو کچھ علامات پہچان گئے جو کتابوں میں پڑھ کے آئے تھے کہ نبی وہ ہوگا سید الانبیاء جس کے اوپر بادل کا سایہ ہوگا، نبی وہ ہوگا جس کے درخت کی ٹہنیاں جس کو جھک جھک کے سلام کریں گی۔ اب جب دیکھا تو ایک ایسی ہستی ہے جس کے اوپر بالکل اسی کے سر کے اوپر بادل کا ٹکڑا ہے اور درخت کی ٹہنیاں جھک جھک کے سلام کر رہی ہیں۔ اور جب قریب گئے اور پھر ایک اور علامت پڑھی تھی کہ جو آخری زمانے میں نبی آئے گا اس کے اوپر صدقہ حرام ہوگا، تو اس نے آزمانے کے لیے 2 شرطیں دیکھ لیں، تیسری شرط جو ہے اور ایک چوتھی شرط بھی اس نے پڑھی ہوئی تھی کہ اس کے نبی کے کاندھے کے اوپر آیات الہی سخت ہوں گی۔ تو ان کو دیکھنے کے لیے جب رسول خدا سامنے آئے تو انہوں نے جا کے ایک ٹوکرا کھجوروں کا رکھا، اور کھجوروں کا ٹوکرا جب رکھا ہے تو انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ بتائیے کہ حاذہ صدقۃ ام ہدیہ، یہ صدقہ ہے یا ہدیہ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ جو ہے صدقہ ہے۔ تو حضرت نے اصحاب سے کہا کہ تم کھاؤ، چونکہ صدقہ رسول اور آل رسول کے اوپر حرام ہے۔ پھر ایک اور ٹوکرا رکھا گیا تو نبی نے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ کہا کہ حاذہ ہدیۃ، یہ ہدیہ ہے۔ اب 3-4 علامتیں دیکھ لیں، اس کے بعد دائیں بائیں چکر کاٹ رہا ہے سلمان فارسی، تو رسول خدا نے فرمایا کہ روزبا کیوں پریشان ہو رہے ہو؟ اپنے کاندھے سے کپڑا ہٹایا، دیکھا تو وہ کلمات الہی کہ جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا، یہ تھی، فوراً پیشانی پہ بوسہ دیا اور جا کے آیات الہی پہ بوسہ دیا۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ سلمان آپ نے ہمارے پاس خدمت کی ہے، چونکہ تم مزدوری میں اتنے دن پریشان ہو، ہم چاہتے ہیں کہ ہم تجھے آزادی کا پروانہ دیں۔ تو کہنے لگے یا رسول اللہ یہ کیسے دیں گے؟ نبی نے فرمایا کہ ہم تمہیں یہاں سے آزاد کرانا چاہتے ہیں۔ یا رسول اللہ میری مالکن نے شرط رکھی تھی کہ میں جب آپ کو آزاد کروں گی کہ جب آپ 500 کھجور جو ہے تیار کر کے پھلاور تناور تیار کر کے دیں گے۔ پھر سرکار نے فرمایا دوسروں کے لیے مشکل تھی، میرے لیے مشکل نہیں ہے۔ کہنے لگے یا علی 500 گٹھلیاں جمع کریں۔ 500 گٹھلیاں جمع ہو گئیں، کائنات کے رسول نے ایک گٹھلی اٹھائی، اپنے زبان رسالت سے لگاتے ہیں، زمین پہ ڈال دیتے ہیں، دوسری پہ نہیں جاتے کہ پہلی کھجور جو ہے وہ تیار بھی ہو جاتی ہے، تناور بھی ہو جاتی ہے، پھلاور بھی ہو جاتی ہے۔ تو جب یہ واقعہ ہوا ہے تو اس واقعے کو دیکھ کے جو ہے راوی یہ کہتا ہے کہ جو باغ کی مالکن تھی وہ بھی کلمہ پڑھ کے مسلمان ہوگی۔ حضرت سلمان فارسی کو اتنی کٹھن مزدوری کے کام سے آزاد کرا کے اللہ کے رسول نے جو ہے یہاں آزاد کرا دیا ہے۔ اللہ اکبر، بہت خوبصورت واقعہ بھی بتایا محسن علی جوادی صاحب نے۔ مفتی صاحب آپ کو جس میں ایڈ کرنا چاہتے ہیں میں اپنے مہمانوں کی طرف آگے بڑھوں اگر جی یہاں پہ مجھے ایک اور واقعہ یاد آ رہا ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا۔ آج بھی ہم دیکھیں نا مدینے سے جو کھجوریں منگواتے ہیں، آپ کو بھی پتا ہوگا، آپ نے کھائی بھی ہوں گی کہ اس میں وہ کھجوریں بھی ہیں کہ جن کے اندر گٹھلیاں نہیں ہیں، سب نے کھائی ہوئی ہیں یہ کھجوریں۔ اور یہ واقعہ جو ہے امام غزالی علیہ الرحمٰن نے سید احمد سید کاظمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے سنایا، اور کتابوں میں بھی ہمیں ملتا ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام تشریف فرمائے، میرے آقا کی بارگاہ میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے، عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ فاقہ ہے، میں بھوکا ہوں، پیاسا ہوں، کچھ کھایا نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا بیٹھ جائیں۔ اچھا وہ بیٹھے ہوئے تھے کہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشریف لے آئے، عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ میرے گھر میں بھی 4 دن ہو گئے، فاقہ ہے، کچھ کھایا نہیں ہے، کچھ پیا نہیں ہے۔ حضور نے فرمایا کہ آپ بھی تشریف رکھیں۔ آپ میرے آقا کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے، حضور نے فرمایا کہ تمہارے فاقے کو 3 اور 4 دن ہے،
آج محمد مصطفیٰ کے فاقے کو 5واں دن جا رہا ہے, اللہ نہ کچھ کھایا نہ کچھ اللہ پیے. اکبر, عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ کچھ مہربانی فرمائیے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا دریائے رحمت جوش میں ہے. حضور نے فرمایا کہ کل ہمارا اپنا باغ تیار ہوگا. اچھا, جہاں حضور کی بارگاہ میں صحابہ بیٹھے تھے عشق والے, وہاں منافقین بھی ہوا کرتے تھے. اچھا, جب حضور نے فرمایا کہ کل ہمارا اپنا باغ تیار ہوگا, اول تو منافق نے یہ کہا یہ کیسا ہو سکتا ہے, رات رات باغ تیار ہو جائے, سیکنڈوں میں کچھ لمحات میں ہو جائے. حضور نے فرمایا جاؤ گٹھلیوں کا اہتمام کرو. اچھا, ان منافقوں نے سن کر عبداللہ بن ابی کو جا کر بتا دیا کہ محمد نے تو یہ فرمایا ہے. اس نے کہا کوئی مسئلے کی بات نہیں, تم ان کا پیچھا کرو کہ یہ کرتے کیا ہیں. اچھا, حضور کی بارگاہ میں یہ صحابہ گٹھلیاں لے کر آ گئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام مدینے کے اطراف میں تشریف لے گئے. اب میرے آقا امام الانبیاء نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بھی تشریف فرما کے جا رہے ہیں اور صحابہ بھی ساتھ ہیں. حضور نے اپنے ہاتھ سے ان گٹھلیوں کو لیا, زمین میں لگائے. حضور نے فرمایا چلیں. منافقین پیچھے پیچھے تھے. منافقین نے ان گٹھلیوں کو اٹھایا, نکال کے دوبارہ جیبوں میں لے کے گھر پہ آ گئے. انہوں نے آ کر کہا کہ ٹھیک کل ہمارا جشن ہوگا, کیونکہ ادھر مصطفیٰ والے ہوں گے, ادھر ہم ہوں گے. مصطفیٰ نے تو وعدہ کیا کہ کل ہمارا اپنا باغ تیار ہوگا. صحابہ بھی اس انتظار میں تھے کہ رات گزرے گی, کل ہم جو ہے نا باغ تیار دیکھیں گے. اچھا, یہ عبداللہ بن ابی کے پاس جاتے ہیں. عبداللہ بن ابی نے کہا پریشانی کی بات نہیں ہے, گٹھلیاں تمہارے پاس ہیں تو باغ کیسے تیار ہونا. اب انہوں نے پوری رات جشن میں گزاری. فجر کی نماز کا ٹائم آیا, منافقین بھی پیچھے کھڑے ہوئے نماز میں اور صحابہ بھی پیچھے کھڑے ہیں. میرے آقا نے جب سلام پھیرا دائیں جانب اور بائیں جانب تو صحابہ کرام آگے بڑھے. آقا آپ نے فرمایا تھا کہ ہمارا اپنا باغ تیار ہوگا. اب میرے آقا امام الانبیاء نے دعا والے ہاتھ اٹھائے اور اپنا چہرے انور آسمان کی بلندی میں اٹھایا. عرض کرتے کہ مالک لم یزل, کھجوروں کا باغ چاہیے. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب صحابہ کی طرف رخ انور پھیرا تو حضور نے فرمایا کہ صحابہ جاؤ ذرا دیکھ کے کیا ہوا. بس حضور کا ادھر رخ انور پھیرنا تھا کہ سامنے کیا دیکھتے ہیں کہ کھجوریں بھی تیار ہیں, باغ بھی تیار. اچھا, اب وہاں پر جو منافقین تھے وہ بڑے حیران ہوئے, ایک دوسرے کو اشارے کرتے ہیں کہ اب جشن کا وقت آ گیا. اب حضور نے فرمایا کہ جاؤ توڑ کر لاؤ, خود بھی کھاؤ اور پورے مدینے والوں کو بھی کھلاؤ. اب جب صحابہ نے کھایا تو عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ کھجوریں تو بہت کھائی ہیں, لیکن آج جو کھجوریں کھائی ہیں ان جیسی کھجوریں کبھی نہیں کھائیں. ایک صحابی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ اس میں تو گٹھلیاں نہیں ہیں. اب میرے آقا نے تبسم فرمایا اور میرے آقا نے ان کی طرف دیکھ کے فرمایا کہ ان میں گٹھلیاں کیسے آئیں گی, گٹھلیاں تو ان منافقوں کی جیبوں میں رکھی. اللہ اکبر, اللہ اکبر, سبحان اللہ. یہ میرے آقا کی شان ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی. بے شک بہت خوبصورت بات. اور اسی حوالے سے مجھے چند اشعار اور مجھے یاد آ گئے یوم مزدور کے حوالے سے کہ ہاتھ اور پاؤں بتاتے ہیں کہ مزدور ہوں میں, میرا ملبوس بھی کہتا ہے کہ مجبور ہوں میں, فخر کرتا ہوں کہ کھاتا ہوں فقط رزق حلال, اپنے اس وصف قلندر پہ تو مغرور ہوں میں, سارا سال تو ہی گمنامی میں کٹ جاتا ہے, بس یکم مئی کو یہ لگتا ہے کہ مشہور ہوں میں, بات کرتا نہیں میری کوئی ایوانوں میں, سب کے منشور میں گو صاحب منشور ہوں میں, اپنے بچوں کو بچا سکتا نہیں فاقوں سے, ان کو تعلیم دلانے سے بھی معذور ہوں میں, پیٹ بھر دیتا ہے حاکم میرا تقریروں سے, اس کے اس طفل تسلی پہ تو رنجور ہوں میں, یوم مزدور ہے چھٹی ہے میرا فاقہ ہے, پھر بھی یہ دن تو بناؤں گا کہ مزدور ہوں میں, مجھ کو پردیس لیے پھرتی ہے روزی, اپنے بچوں سے بہت دور ہوں میں. تو یہ اصل تشریح ان اشعار میں ہمیں نظر آتی ہے مزدور کے حوالے سے, جس پہ ہم گفتگو کر رہے تھے. آگے بڑھتے ہیں, اپنے مہمانوں کی طرف بھی چلتے ہیں, ان سے بھی گفتگو کرتے ہیں. اکرم شیما صاحب کی طرف آتے ہیں. اکرم بھائی, یاد ہے پہلا روزہ کب رکھا تھا؟ میں سارے مہمانوں سے اپنے یہ پوچھتی ہوں سوال. پہلا روزہ الحمدللہ میں اس وقت میری 6 سال ایج تھی اور گرمیوں کا ہی رمضان تھا, تو بڑی یعنی کہ پہلے مجھے گھر پہ والدہ نے اور بہن نے مجھ سے بڑی تھی, انہوں نے موٹیویٹ کیا کہ دیکھو ایسے ہوتا ہے ایسے ہوتا ہے, روزہ رکھنا ہے آپ نے, یہ چیز نہیں کرنی, یہ نہیں کھانا, یہ نہیں پینا, اتنی سی تو بات ہے, یہاں سے لے کے 12 گھنٹے 14 گھنٹے کی تو ہے, اس چیز کی طرف دھیان جائے تو ایسے کرنا ہے, پانی نہیں پینا. تو بڑا وہ میرے لیے ایک, آج بھی مجھے وہ بچپن کی باتیں جب یاد آتی ہیں تو میں کہتا ہوں کہ اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس طرح کے بہن بھائی مجھے عطا کیے تھے کہ جن کی وجہ سے آج میں اتنا کامیاب انسان ہوں معاشرے کے اندر. تو روزہ جب پہلا رکھا تو اس میں کوئی شرارت تو نہیں کی کہ چوری چھپے جا کے کھا لیا اور سب سے بچا کے نہ جائے؟ نہیں, اللہ کا شکر ہے کہ میری سسٹر نے موٹیویشن ایسی میری کی تھی کہ بالکل میں نے بڑا پکا, اور مجھے یہ بتایا گیا تھا کہ اللہ میاں سخت ناراض ہو جاتے ہیں اگر آپ روزہ رکھنے کے بعد, اس کو نیت کرنے کے بعد اگر روزہ توڑا جائے یا کوئی چیز کھائی جائے. یہاں تک مجھے موٹیویٹ کیا گیا تھا کہ ذہن میں خیال بھی آنا جو ہے نا وہ بھی گناہ کے زمرے میں ہے. تو
मेरे लिए वो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था और बहुत बेहतरीन तजर्बा था। मैं कहता हूँ कि और इसी आजकल के माँ बाप को भी मैं समझता हूँ कि इसी तरह करना चाहिए अपने बच्चों के लिए, अपनी औलाद के लिए इसी तरीके से मोटिवेशन करने चाहिए। मोटिवेशन जो है वो बहन भाइयों के जरिए घर से बेसिकली बच्चों की मोटिवेशन होती है। बाहर देख के तो बच्चा नहीं सीखता, सबसे पहले वो घर से सीखता है। तो मैं कहता हूँ कि घर से जो सबक मिलता है वो कहीं और से नहीं मिल सकता। माँ से, बहन से, भाइयों से जो सबक मिल सकता है वो कहीं और से नहीं मिल सकता। सही है, बहुत अच्छी खूबसूरत बात की। अली खुर्शीद, आपकी तरफ आती हूँ। आपको याद है पहला रोज़ा कब रखा था, और जब पहला रोज़ा रखा तो कैसा फील था उस वक्त का, और कोई शरारत तो नहीं की थी चोरी छुपे? हाँ, पहला रोज़ा मेरे ख्याल से 7 साल की उम्र में, सही। 1993-94 की बात है। सही। उसमें रखा था पहला रोज़ा, और मुझे याद पड़ता है कि पहले रमज़ान जो गुजरे थे, हाँ, तो उसमें शायद मैंने 12 रोज़े रखे थे। अच्छा। हाँ, मुझे इतना सही, याद है, मतलब सही। मैं अगर गलत नहीं कह रहा, 12 या 17 रोज़े थे सही। जो कि मैंने रखे थे। और उसमें ये होता था कि जुम्मा को खुसूसी एहतमाम किया जाता था। वालदा जो है मेरी, चूँकि वो और मेरी बहनें, तो उन्होंने जो है वो पुश करती हैं। छोटा भाइयों में मैं छोटा भी था, सही। तो वो पुश करना कि नहीं रख लोगे, ठीक है, कोई इशू नहीं है। तो अच्छा, चूंकि 90s वाले जो रोजे थे वो वाली जनरेशन जो थी, 90s में रोजे रखना स्टार्ट किया था जिन्होंने, तो वो सर्दियों में पढ़ते थे रोजे, तो वो इतना ज्यादा हेक्टिक होते भी नहीं थे। 10, 11, 12 घंटे, 13 घंटे में आपका रोजा जो है वो इफ्तार हो जाता था। तो वो मुझे याद पड़ता है कि ड्यूरिंग दैट डेज हमने वहाँ रोजे रखे थे। उसमें 12 याद पड़ता है, 12 या 17। हाँ। और इतनी मुश्किल हुई नहीं थी। हाँ। कि और पीछे से लाजमी सी बात है, घर वाले तबलीग इतनी ज्यादा कर रहे होते हैं। हाँ। और फिर पैम्पर भी बड़ा कर रहे होते हैं, ख्याल भी बड़ा कर रहे होते हैं। हाँ। कि ऐसा नहीं करना, बैठ जाओ, आराम कर लो, ज्यादा भागो नहीं। अब वो जब यंग होते हैं बच्चे, जो ये खास तौर पे कराची में, तो वो होता ही है कि वो क्रिकेट से लगाव कुछ ज्यादा होता है। तो हमें सेहरी के बाद जो है वो क्रिकेट खेलना वो भी जरूरी है, इफ्तार भी रखना, मतलब आपने रोजा भी रखना है। तो उसमें थोड़ी बहुत डांट पड़ती थी, मुझे याद है कि अभी स्टार्ट के रोजे हैं नए नए। आई वाज 7 years old at that time। बट खेलना भी होता था, खेलना भी जरूरी था, उसके बगैर अधूरा अधूरा लगता है। सही। तो दोनों चीजें मैनेज करके अल्हम्दुलिल्लाह वो स्टार्ट किया था। उसके बाद से जो है वो चीजें फिर थ्रू हो जाती है, तो फिर इंसान रखता है, और वो अभी तक वो सिलसिला चल रहा है। अच्छा, कोई मैसेज देना चाहेंगे आप तो हमारे रमज़ान के हवाले से लोगों को, तो वो भी दीजिए। वेल, रमज़ान जिस स्पिरिट से हमारे दीन इस्लाम में इस रमज़ान मुबारक की जो अहमियत है, उसको उलमा हजरात को भी उजागर करने की ज़रूरत है। और फिर जो अवामुन नास है उनको उसकी इम्पोर्टेंस को सामने रखते हुए अपनी ज़िंदगियों में, मतलब बचपन से सुनते हुए आ रहे हैं, रोज़ा रखना मतलब सिर्फ भूख का नाम नहीं है कि आपने फजर के बाद से सेहरी के टाइम से लेकर इफ्तारी तक आपने भूखे। उसमें बहुत सारे फैक्टर्स भी हैं। उसमें अब अपने आप को ग्रूम करने का आपको मौका मिलता है। राइट। फिजिकली भी बहुत सारे, अपनी डाइट को कंट्रोल करना हो तो वहाँ आप रमज़ान को आप टारगेट कर रहे होते हो। रूहानी तौर पे जो है आपके पास एक अपॉर्चुनिटी होती है कि जिसमें आप अपना जो रिलेशन है रब का, अपने बंदे के साथ जो रिलेशन है, उसको भी आप बेहतर करने की कोशिश कर रहे होते हो। तो रमज़ान वो एक वो कहते हैं ना टर्न द टेबल वाली जो बात होती है जिस महीने में, वो ये रमज़ान मुबारक का महीना। तो अवाम उन्नास से भी बस मेरा पैगाम यही है कि जिस अंदाज से इसकी अहमियत को हमारे दीन इस्लाम में बतलाया गया है, उसी स्पिरिट के साथ उसकी इम्प्लीमेंटेशन अपनी ज़ात में, और ज़ात से मुराद मेरी सिर्फ इबादत नहीं है, हुकूकुल्लाह भी है, वो तो है ऑब्वियसली, हुकूकुल इबाद भी है कि हमें बड़ों से, जिस तरह अकरम भाई ने बात की थी शुरू में, कि हम बहुत सारी चीजें जो हमारे नॉर्म्स थे, हमारे कल्चर का पार्ट था, हमारे बड़ी मिसिंग हो गई। मतलब कोई आके इधर बैठ गया है तो वो सलाम नहीं और दीगर चीजें नहीं, एहतराम का रिश्ता होता था। अभी नहीं जानते तो सलाम भी नहीं करेंगे, ये है मतलब हमारे यहाँ बन गया है। इन चीजों को भी हमें रिवाइव करने की जरूरत है। हम जैसे पहले थे वैसे ही हो जाए। हमारे जो स्टैंडर्ड मौजूद थे आज से 10-15 साल पहले, जो भी जनरेशन हमारी बड़ी हुई है, तो वो कहती है यार हमारा वाला बचपन ज्यादा सुकून था, ज्यादा कंफर्टेबल था। अब उसमें बहुत सारे फैक्टर्स भी आ गए, टेक्नोलॉजी की एडवांसमेंट हो गई है, बट इन तमाम चीजों के बावजूद आपको
اپنے آپ کو گروم کرنے کا موقع ملتا ہے رمضان میں، دینی طور پہ، دنیاوی طور پہ، اور وہ کرنا چاہیے، ہر مسلمان کو کرنا چاہیے خاص طور پہ. اور اپنا جو ہے وہ رابطہ اللہ کا بندے کا جو رابطہ ہوتا ہے اس کو بھی بڑھانے کے لیے جو بھی اس میں کردار ادا کیا جا سکے وہ انسان کو کرنا چاہیے. اکرم بھائی آپ کوئی میسج دینا چاہتے ہیں بس ون لائنر میں کیونکہ ہمیں بریک پہ جانا ہے؟ دیکھیں یہ رمضان کا جو مہینہ ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے عبادات کے اندر مسلمانوں کے لیے انسینٹیوز جو دیے ہیں، یہ ایک اپرچونٹی ہوتی ہے مسلمس کے لیے کہ رمضان کے مہینے میں آپ ایک نماز پڑھیں گے، آپ کو کئی نمازوں کا ثواب ملتا ہے، آپ کو قرآن سننے کا موقع ملتا ہے تراویح کی صورت میں، شبینہ کی صورت میں محافل ہوتی ہے پورے شہر کے اندر. تو اس میں لوگ جوک در جوک پارٹیسپیٹ کیا کرتے تھے، کوئی چورایا، کوئی بڑی جگہ، کوئی میدان خالی نہیں ہوتا تھا کراچی شہر کا. میں سمجھتا ہوں یہ تو بدقسمتی ہے اس وقت کہ پوری دنیا ایک وبائی صورتحال کا شکار ہے اس وقت، اور اس کے باوجود اللہ کا شکر ہے کہ میں مساجد میں بھی جاتا ہوں، مختلف جگہ پہ جاتا ہوں، اس کے باوجود ایس او پیز کے ساتھ جس منظم طریقے سے الحمدللہ ہمارے کراچی شہر کے اندر جو عبادات ہو رہی ہیں، جو تراویح کی نماز ہو رہی ہے وہ بہت خوبصورت ہے، اللہ کا شکر ہے. اور میں امید کروں گا کہ انشاءاللہ تعالیٰ پورے ملک کے اندر اسی طریقے سے اس چیز کو فالو کیا جائے. یہ وبا ہے، وبا کا ٹائم بھی ٹل جائے گا انشاءاللہ، اور وہی رونقیں واپس سے بحال ہو جائیں گی. بالکل آپ نے صحیح کہا. چلے ناظرین، گفتگو کا سلسلہ ہمارے مہمانوں کے ساتھ جاری رہے گا ہمارا، لیکن اس سیٹ سے آپ کو پتہ ہے اس وقت ہم آپ سے اجازت لیتے ہیں تھوڑی دیر کے لیے. یہ تھوڑا سا لمبا وقفہ ہوتا ہے کیونکہ وہاں اقبال، میرا شیف اقبال انتظار کر رہے ہیں. شیف اقبال آج کیا پکا رہے ہیں، جھٹ پٹ کیا بنائیں گے، کیا تیار کریں گے، مہمانوں کو کیا کھلانا ہے اور روزے داروں کو کیا پکا کر بنا کر دکھانا ہے، یہ آپ کو بتائیں گے شیف اقبال. سو اوور ٹو یو شیف اقبال، آپ کی طرف آ رہے ہیں. یہاں مجھے ابھی آپ وقفے کے لیے اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.